आज का सबक शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम हामिदन व मुसल्लियन। अच्छा जी, आज से पहले यानी साबिक़ा हफ्तों में हमने बिहम्दिल्लाह इस किताब के तकरीबन 8 दुरूस मुकम्मल कर लिए। अब मैं एक जल्दी से एक रिव्यू दे देता हूँ आप लोगों को कि हमने 8 दुरूस में क्या क्या कर लिया है। सबसे पहली चीज़ तो ये कि ये मदीना अरबिक रीडर है और इसका हम पढ़ रहे हैं, इसकी पढ़ रहे हैं हम किताब अव्वल। किताब अव्वल में 10 दुरूस हैं और 10 दुरूस में जो बुनियादी तौर पर हम सीख रहे हैं वो भी हम सीख रहे हैं जुमला इस्मिया। जुमला इस्मिया जुमला खबरिया की किस्म है। जुमला खबरिया, इसको हम इंफॉर्मेशनल सेंटेंस कहते हैं और इसकी दो किस्में बनती हैं, जुमला खबरिया की, जुमला फेलिया और जुमला इस्मिया। ठीक है। जुमला इस्मिया क्या होता है? सात ज़बान में जुमला इस्मिया के दो अज्जा होते हैं, मुब्तदा होता है और ख़बर होती है। ठीक है। और जुमला इस्मिया में जो पहला जो लफ्ज़ होता है वो फेल नहीं होता, वो इस्म होता है। ठीक मुस्तदिले है। होते हैं, इसम जी होता हाँ, है उससे। इस्म होता है। और फिर उस इस्म को मुस्तदिले। हमने बिल्कुल आगाज़ में ये समझने की कोशिश की थी कि जो इस्म अरबी का है वो थोड़ा सा वसी है, उसमें इसमें इशारा भी दाखिल हैं। हमने 4 इसमें इशारा पढ़ लिए हैं: हाजा, हाजिही, जालिका और तिलका। हाजा हम इस्तेमाल करते हैं मुज़क्कर के लिए, हाजिही हम इस्तेमाल करते हैं मुअन्नस के लिए, जबकि जिस चीज़ की तरफ इशारा हो रहा हो वो करीब हो। ठीक है। जालिका और तिलका हम इस्तेमाल करते हैं दूर की तरफ जो चीज़ मौजूद है उनकी तरफ इशारा करने के लिए। जालिका मुज़क्कर के लिए इस्तेमाल होता है और तिलका मुअन्नस के लिए इस्तेमाल होता है। ठीक है। तो ये हमने पढ़ा था। और इसके अलावा हमने माँ पढ़ा है, माँ हरफ सवाल है, मन पढ़ लिया है, आ पढ़ लिया है, हल पढ़ लिया है। इसी तरीके से हमने आईना पढ़ लिया है, मेन आईना हमने समझ लिया है। इसी तरीके से हमने लिमन पढ़ लिया है। ठीक है। और इसके अलावा हमने ये भी समझा था कि अगर कोई इस्म हाजा नहीं है या किसी का नाम नहीं है लेकिन हमने उससे जुमला शुरू करना है तो उसको हमने ख़ास बनाना होगा। जुमला इस्मिया में जो पहला जो लफ्ज़ होता है जिसको हम मुब्तदा कहते हैं, जो कि जुमले का एक मग़ज़ होता है, जो जिसके बारे में हम कोई ख़बर देना चाहते हैं, उसका ख़ास होना ज़रूरी है। और उसके ख़ास करने की मुख्तलिफ़ सूरतें हैं। कभी हम इसमें इशारा इस्तेमाल करते हैं, कभी इसमें ज़मीर इस्तेमाल करते हैं, कभी हम किसी का नाम इस्तेमाल कर लेते हैं। और एक तरीका ये होता है कि हम उस इस्म पर अलिफ लाम लगा देते हैं। अलिफ लाम लगाने से वो आम लफ्ज़ ख़ास बन जाता है। ठीक है। जैसे कि अल किताबु जदीदुन, मैं किताबुन जदीदुन कहूँगा, जुमला सही नहीं होगा। अल किताबु जदीदुन कहूँगा तो जुमला दुरुस्त हो जाएगा। ठीक है। इसी तरीके से हमने मुज़ाफ़ और मुज़ाफ़ इलैहि समझा। और मुज़ाफ़ भी ख़ास इस्म की एक किस्म है। जब हम किसी चीज़ को किसी की तरफ मंसूब कर देते हैं तो वो चीज़ आम से ख़ास हो जाती है। मैं कहता हूँ किताबुन, एक कोई सी भी किताब हो सकती है। फिर मैं कहता हूँ किताबुल मुअल्लिम, उस्ताद की किताब, तो अब ये जो किताब है ये ख़ास हो गई। अब इसके ज़रिए से मैं जुमले का आगाज़ कर सकता हूँ। मैं ये कह सकता हूँ किताबुल मुअल्लिमी जदीदुन। ठीक है। अब ना यहाँ पे किताब अलिफ लाम है इस पर, ना यहाँ पे हाजा है, ना हाजी, कुछ भी नहीं है। लेकिन चूंकि ये मुज़ाफ है, मुज़ाफ के ज़रिए से हम जो है वो जुमला इस्मिया का आगाज़ कर सकते हैं, इसलिए जुमला दुरुस्त है। ठीक है। अच्छा जी, इसके अलावा हमने हुरूफ जारा पढ़े, फ़ी पढ़ा, मिन पढ़ा, इला, अला, और इसी तरीके से हमने ली भी पढ़ा है। ली के बारे में हमने ये समझा था कि ली के ज़रिए से हम ये बताते हैं कि कोई चीज़ किसी की मिल्कियत है। ठीक है। ये मुख्तसर सा एक खुलासा था। आप लोगों का कोई सवाल है इन 8 दुरूस में, कुछ पूछना चाहेंगे या हम आगे चलें? इस साइज मेरे ख्याल से आगे चल। चलें जी, ठीक है। अच्छा जी, ये ब्लैक कलम को मैं इस्तेमाल करता हूँ यहाँ पे। अच्छा जी, ये देखें, एक जुमला हम उर्दू में कहते हैं ये किताब है। ठीक है। ये किताब है। सही। अब अगर मुझे यहाँ पे ये इस किताब की कोई कोई सिफ्त बयान करनी है, कोई वस्फ बयान करना है, कोई क्वालिटी बतानी है, कोई फीचर बतानी है, तो मैं ये कह सकता हूँ ये नई किताब है। ठीक है। पुरानी किताब है, अच्छी किताब है। ठीक है। बुरी किताब है, वगैरह वगैरह। तो ये सारे जो अस्मा हैं जिसके ज़रिए से मैं इस लफ्ज़ किताब की वज़ाहत कर रहा हूँ, इसमें मज़ीद माना को पैदा कर रहा हूँ, इसको हम उर्दू में कहते हैं सिफ्त। ऐसा ही है। अंग्रेजी में हम कहते हैं एडजेक्टिव। हम कहते हैं न्यू बुक, ओल्ड बुक,
न्यू स्टूडेंट, ओल्ड स्टूडेंट, गुड टीचर, न्यू टीचर, ठीक है। तो ये सारे अल्फाज जिनके जरिए से हम किसी दूसरे इस्म का मजीद कोई वस्फ बयान करते हैं उसको हम कहते हैं सिफ्त, ठीक है। दर्स नंबर 9 में यानी दर्स तासिम में हम इसी चीज को समझ रहे हैं, बस इतनी सी बात है कि किसी भी इस्म को अगर हमने उसकी कोई कोई क्वालिटी बतानी है, उसकी कोई खूबी बतानी है, कोई बुराई बयान करनी है, तो उसको हम किस तरीके से बयान करेंगे, ठीक है। अब ये देखें यहाँ पे इसी जुमले को अगर मुझे ये कहना है ये किताब है, तो मैं कैसे कहूँगा अरबी में, कैसे कहूँगा? हाज़ल किताब जदीद, नहीं, सिर्फ मैं ये कहूँ ये किताब है, बस इतनी बात है। हाज़ल किताब, हाजा किताब, बस, ठीक है। ये जुमला हमारा मुकम्मल, हाज़ा किताब, हाजा किताब, ठीक है। यहाँ पे मैंने सिर्फ इतनी बात की कि ये एक किताब है। अब मुझे ये कहना है कि ये एक नई किताब है, ये एक नई किताब है, तो मैं कैसे कहूँगा? हाज़ा किताब, हाजा किताबुन, हाज़ा किताब जदीदुन, जदीदुन, हाजा किताबुन जदीदुन। तो हम क्या करते हैं अरबी में कि हम आखिर में उस सिफ्त का इजाफा कर देते हैं। जो भी हम क्वालिटी बयान कर रहे हैं, जो भी हम वस्फ बयान कर रहे हैं, इस्म के बाद यानी जिसका हम वस्फ बयान कर रहे हैं उसके आखिर में हम वो लफ्ज लगा देते हैं। अच्छा, मुझे कहना है कि ये पुरानी किताब है, कैसे कहूँगा? हाज़ा किताबुन कदीमुन, कदीमुन, हाज़ा किताबुन हाजा कदीमुन, किताबुन कदीमुन, ठीक है। अब यहाँ किताब की जगह कुछ भी लगा दें, आप मुअल्लिम लगा दें, तालिब लगा दें, जिसकी भी जो भी लफ्ज यहाँ पे जिसकी सिफत बयान हो सकती है हम यहाँ पे लगा सकते हैं, तरतीब ही होती है। अच्छा, इसमें एक ख़ास बात समझ लें, जिस तरीके से हमने ये समझा था कि मुब्तदा और ख़बर में जो लीडर होता है, जिसको फॉलो करता है, वो कौन है? वो मुब्तदा होता है। मुब्तदा क्यों फॉलो करती है खबर? अगर मुब्तदा जो है वो मुज़क्कर होता है तो खबर मुज़क्कर हो जाती है, मुब्तदा मुअन्नस होता है खबर मुअन्नस हो जाती खबर है, ये मुज़क्कर होगी, ठीक है। मुब्तदा एक है, दो है, तीन है, कुछ भी है, खबर उसके मुताबिक होती है। इसी तरीके से इस कॉम्बिनेशन में, सही है, इसको हम उर्दू में कहते हैं मौसूफ और सिफ्त। मौसूफ जैसे उर्दू में इस्तेमाल होता है, मौसूफ साहब आ गए, तो मौसूफ जिसका वस्फ बयान हो रहा है, उर्दू में हम कहते हैं मौसूफ। और जिस चीज के जरिए से, जिस लफ्ज से हम वो सिफ्त बयान कर रहे हैं उसको हम कहते हैं सिफ्त। मौसूफ और सिफ्त, इस कॉम्बिनेशन को, इस तरकीब को हम बोलते हैं मौसूफ और सिफ्त, ठीक है। मौसूफ और सिफ्त की तरकीब में जो लीडर है वो मौसूफ है, ठीक है। मतलब क्या हुआ इसका? मतलब ये हुआ कि मौसूफ की जो भी कैफियत होगी ये सिफ्त उसके ताबेदार होगी। अगर मौसूफ मुजक्कर है तो सिफ्त भी मुजक्कर होगी। अगर मौसूफ मुअन्नस है, मिसाल के तौर पे यहाँ पे लफ्ज सय्यारतुन होता, मैं कहता हाज़िही सय्यारतुन, यहाँ पे क्या तब्दीली करता? जदीदतुन, जदीदतुन, ठीक है। अगर मैं ये कहूँ हाज़िही सय्यारतुन जदीदुन तो ये गलत हो जाएगा। क्यों? क्योंकि हमने ये समझ लिया है कि इस तरकीब में, इस कॉम्बिनेशन में, यानी मौसूफ और सिफ्त में जो लीडर है वो मौसूफ है, तो सिफ्त हमेशा हर हाल में इस मौसूफ के ताबेदार होगी, इसको फॉलो करेगी। ये वाज़ेह हो गया? जी उस्ताद। यहाँ तो कोई सवाल है? अच्छा देखें, इसको एक दफ़ा मैं दोबारा दोहरा देता हूँ। हमने अभी ये समझा, मैं हाजा हटा रहा हूँ, ठीक है। अब देखें, ये किताबुन जदीदुन, ये नामुकम्मल जुमला है, मैंने हाजा गायब कर दिया। इसका तर्जुमा होगा एक नई किताब, बस बात इतनी ख़त्म है। अब वो एक नई किताब क्या है, किसकी है, क्यों है, नई बात मुकम्मल नहीं हो रही, तो ये जुमला नामुकम्मल है, ठीक है। ये तरकीब नामुकम्मल है। लेकिन हम यहाँ क्यों इसको रख रहे हैं? कि ताकि हम समझ लें कि यहाँ पे ये कॉम्बिनेशन क्या बनता है। ये कॉम्बिनेशन कहलाता है मौसूफ और सिफ्त का। अरबी में हम इसको कहते हैं मनऊत और नात, ठीक है। ये अगर आप लोग ना भी याद रखें इस टर्म को तो कोई मसला नहीं है, कर लें तो अच्छी बात है। अरबी में इस मौसूफ को हम कहते हैं मनऊत और सिफ्त को हम कहते हैं नात। जैसे उर्दू में हम इस्तेमाल करते हैं नात रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तो नात का मतलब होता है कोई वस्फ बयान करना। तो वो नज़म जिसमें अल्लाह के नबी का वस्फ बयान हो रहा है उसको हम नात कह देते हैं। तो अरबी में हम कहते हैं मनऊत और नात। अगर ये ना भी याद हो रहा हो तो हम मौसूफ और सिफ्त से समझ लेंगे, ठीक है। तो कॉम्बिनेशन क्या है मौसूफ का और सिफ्त का? मौसूफ वो लफ्ज जिसका हम कोई वस्फ बयान कर रहे हैं, और सिफ्त
وہ لفظ جس کے ذریعے سے ہم کوئی کوالٹی، کوئی خوبی یا کوئی برائی بیان کرتے ہیں، بس اتنی سی بات ہے۔ دوسری بات کہ ان دونوں لفظوں میں جو لیڈر ہے وہ موصوف ہے، یعنی اس کا مطلب یہ ہوا کہ جو صفت ہوگی وہ ہمیشہ ہمیشہ موصوف کو فالو کرے گی۔ ٹھیک ہے، اب ہم کتاب کی طرف چلتے ہیں اور وہاں سے ہم مزید سمجھیں گے۔ ٹھیک ہے، الدرس التاسع کا یہ جز اول ہے۔ ٹھیک ہے جی، بھائی سعید آپ آغاز کریں۔ سر بسم اللہ الرحمن الرحیم من هذا الرجل من جی، من هذا هذا الرجل، الرجل کہ استاد جی اس کا معنی یہ ہے لڑکا، یہ لڑکا آدمی کون ہے؟ یہ آدمی کون ہے؟ ٹھیک ہے، آدمی حاضر کون ہے؟ رجل یہ ہم پیچھے پڑھ کر آئے، یہ آدمی کون ہے؟ جی، ما ہوا الجواب؟ هو عباس، وہ عباس ہے۔ وہ عباس ہے۔ ٹھیک ہے، اگلا جملہ۔ عباس تاجر، عباس تاجر ہیں۔ اب یہاں پہ خبر دے دی کہ بھئی عباس ایک تاجر ہے، اب کیسا ہے، کیا ہے، ہمیں نہیں پتا۔ اب دیکھیں اگلے جملے میں اس کا وصف آ رہا ہے۔ جی، عباس تاجر غنی، نام، عباس مالدار تاجر ہے۔ عباس ایک مالدار تاجر ہے۔ ٹھیک ہے، اب دیکھیں یہاں پہ کون سا لفظ صرف بیان کر رہا استاد جی یہ غنی، ہے؟ غنی بیان کر رہا ہے۔ ٹھیک ہے، تو غنی یہ صفت ہے، اور کس لفظ کا وصف بیان ہو رہا ہے؟ تاجر کا۔ تاجر کا ہو رہا ہے۔ ٹھیک ہے، یہاں پہ ہم عباس کا، ابھی گرامر کے اعتبار سے ہم عباس کا وصف بیان نہیں کر رہے، ہم وہ تاجر کیسا ہے اس کا وصف بیان کر رہے ہیں۔ تو عباس کیا ہے؟ ایک تاجر ہے، عباس ایک مالدار تاجر ہے۔ اب دیکھیں یہاں پہ غنی، اس کو یہ صفت ہے اور یہ موصوف ہے۔ موصوف مذکر ہے مؤنث ہے؟ یہ استاد جی مذکر ہے۔ مذکر ہے۔ ٹھیک ہے، اچھا یہاں پہ یہ مذکر ہے مؤنث ہے غنی؟ استاد جی مذکر ہے۔ مذکر ہے، پہلی شرط پائی گئی۔ اچھا دوسرا دیکھتے ہیں، یہ واحد ہے تاجر، ایک ہے؟ جی جی اچھا، جی اور استاد یہاں پہ یہ جو غنی ہے یہ بھی ایک ہے؟ جی، جی استاد جی ایک۔ ٹھیک ہے، اچھا تاجرون دیکھیں یہاں پہ اس میں الف لام لگا ہوا ہے؟ یہاں جی پہ استاد جی نہیں نہیں ہے، یعنی یہ نہیں، الف معرفہ لام نہیں نہیں استاد معرفہ جی، نہیں ہے، صحیح ہے، خاص نہیں ہے، عام ہے، صحیح، اس کو ہم اس میں نکیرہ کہتے ہیں۔ اب دیکھیں یہاں پہ یہ جو لفظ ہے صفت، اس پہ الف لام لگا ہوا ہے؟ نہیں استاد جی۔ نہیں لگا ہوا۔ نہیں، اگر میں دیکھیں یہاں پہ یوں کر دوں غلط ہو جائے گا، کیونکہ یہ اب پورا تابعداری نہیں کر رہا، نافرمانی کر رہا ہے۔ ٹھیک ہے، صفت، یا اگر مثال کے طور پر یہاں پہ یہ یوں ہوتا عباس التاجر، اور یہ یوں ہوتا غنی، تب بھی غلط ہو جاتا۔ تو مجھے یہاں پہ کیا کرنا پڑتا ہے؟ یہاں پہ الف لام لگانا۔ جو بھی صورت ہوگی موصوف کی، صفت اس کو پورا پورا جو ہے نا فالو کرے گی۔ ٹھیک ہے، چلیں جی، یعنی جیسا استاد جی موصوف ہوگا صفر بھی جی ایسا ہوگا، اگر استاد جی صفت بھی ویسے تاجر ہی ہوئے ہوگی، تو پھر ادھر الغنی ہوگا۔ بالکل بالکل ایسا ہی ہے۔ اچھا جی یعنی بھائی، صفت جو استاد جی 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 اس جی کا جی، تابعدار ہوگا موصوف کا۔ موصوف کا، بالکل اس کو فالو کرے گا۔ ٹھیک ہے، اچھا جی آگے چلیں بھائی عزیز۔ حامد مدرس، ٹھیک ہے، ترجمہ حامد ترجم۔ حامد مدرس ہے۔ ہاں بالکل صحیح ہے، اگلا جملہ۔ حامد مدرس جدید، حامد حامد نیا مدرس ہے، حامد نیا نیا مدرس استاد ہے۔ ہے، بالکل صحیح ہے، حامد نیا استاد ہے، حامد نیا مدرس ہے۔ یہاں پہ موصوف صفت کیا ہے؟ صرف مدرس جدید ہے، الجدید۔ مدرس جدید، ٹھیک ہے، اس میں موصوف کیا ہے؟ مدرس مدرس۔ مدرس، اور یہاں پہ یہ کیا ہے؟ جدید، جدید صفت ہے، بالکل صحیح، احسنت ہے۔ ٹھیک ہے آگے چلیں۔ جدید ما ہاذا، جی، یہ کیا ہے؟ یہ کیا ہے؟ ٹھیک ہے، ہاذا تفاح، یہ سیب ہے۔ یہ سیب ہے، ٹھیک ہے، التفاح فاکہۃ لذیذ، ٹھیک ہے، التفاح فاکہۃ لذیذۃ، جی، سیب سیب
फाकिहा कहते हैं फल को। सेब फल लजीज है। सेब क्या है? सेब लजीजतुन। जी। मजेदार, मजेदार है। मजेदार क्या है? मजेदार फल है। हाँ, सेब मजेदार फल है, ठीक है, फल सेब है। मजेदार फल है। अब देखें फल। यहाँ पे पीछे कहा था कि अत्तुफ़ाहु हाज़ा तुफ़ाहुन, ये सेब है। अत्तुफ़ाहु फाकिहतुन, सेब एक फल है। अब वो फल कैसा है? तो कह रहे हैं कि अत्तुफ़ाहु फाकिहतुन लजीज़तुन, सेब एक मजेदार फल है, ठीक है। अब यहाँ पे मौसूफ सिर्फ क्या है भाई अजीज? मौसूफ जो है वो फाकिया है ठीक है, और लजीज सिफ्त है। लजीजा सिफ्त से। अब यहाँ पे जो शराइत हैं वो शराइत पाई जा रही हैं सिफ्त में। पहली शर्त, हाँ बिल्कुल। अलिफ लाम नहीं नहीं अलिफ आ रहा। लाम नहीं, देखें यहाँ पे मौसूफ को नहीं हम नहीं नहीं देखेंगे। नहीं, मौसूफ में क्या है? उस्ताद जी मुअन्नस है, मौसूफ मुअन्नस है, मुअन्नस है, मुअन्नस। मुअन्नस। ठीक है। तो यहाँ पे सिफत ये भी जो मुअन्नस सिफ्त होती है है। वो मुअन्नस है, सिफत वो भी मुअन्नस है। जी वो जी भी मुअन्नस है, ठीक है। ये वाहिद है, ठीक। ये वाहिद है, हाँ वाहिद, ये भी वाहिद वाहिद जी। है, ठीक है। यहाँ पे अलिफ लाम नहीं है अलिफ लाम नहीं है। और यहाँ पे नहीं है अलिफ लाम। नहीं है, ठीक है। वरना क्या होता? अल लजीजा होता, अल लजीजा, ठीक है, वाज़ेह हो गया। अल लजीज। चलें आगे चलते हैं। जी भाई रफाकत। मा ज़ालिक, वो क्या है? ज़ालिका उसफूर, वो चिड़िया है। अल उसफूर तायरुन सगीर, चिड़िया छोटा परिंदा है। अल अरबियतु लुगतुन सहलतुन, अरबी आसान जुबान है। आसान था, बेहतरीन। जी देखें, ये अल उसफूर ताइरुन सगीरुन, पीछे कहा कि वो चिड़िया है और चिड़िया छोटा परिंदा है। यहाँ पे क्या है मौसूफ सिर्फ भाई रफाकत? पहले मौसूफ आएगा, तायर मौसूफ है और सिफ्त उसकी सगीर है। ठीक है, और तीनों शराइत पाई जा रही हैं, क्यों शराइत पाई वाहिद जा है रही है? और जो जो जिन्स है वो भी एक है, अलिफ लाम भी नहीं है, ठीक है, बेहतरीन हो गया। आगे चलें, इसमें क्या है यहाँ पे? लुगत ये मौसूफ है और इसकी सिफ्त ये है कि ये सहलतु है। इसमें भी लुगतु बोलता है, सहलतु बोलता है, मुअन्नस के साथ मुअन्नस है। ठीक है, और बेहतरीन, बाकी तमाम शराइत भी पाई जाती ठीक है। अच्छा देखिए, एक चीज़ जो हमने समझनी है वो ये है कि जब हम तर्जुमा करते हैं ना, तो तर्जुमे में उर्दू ज़बान में और अंग्रेज़ी ज़बान में थोड़ा सा फ़र्क है। अंग्रेज़ी में हम, उर्दू में हम बोलते हैं ये, अब इसको तर्जुमा करते हैं, अत्तुफ़ाहु फ़ाकिहतुन लज़ीज़ा, क्या है? सेब मजेदार फल है। सेब मज़ेदार फल है। तो जब हम अरबी से उर्दू तर्जुमा करते हैं तो फिर तो आमतौर पर गलती नहीं करते हैं, ठीक है। लेकिन अगर मुझे इसी को तर्जुमा करना हो ना अरबी में, तो हम तर्जुमा यूं कर देते हैं, अत्तुफ़ाहु, ठीक है। फिर हम मज़ेदार का तर्जुमा करते हैं लज़ीज़तुन, और फिर हम फल का तर्जुमा करते हैं फ़ाकिहतुन। तो जो तरतीब है ना वो हो जाती है उलट। अरबी में तरतीब, उर्दू में और अंग्रेजी में क्या है कि जो एडजेक्टिव होता है, जो सिफ्त होती है वो पहले आ जाती है। नई किताब, पुरानी किताब, अच्छा कलम, अच्छा उस्ताद, ठीक है, अच्छा तालिब इल्म। तो जो सिफ्त है वो अंग्रेजी में भी और उर्दू में भी पहले आते हैं। तो जब हम तर्जुमा करेंगे तो हमें जो है ना वो पहले रखना होगा। लेकिन अरबी के अंदर क्या है कि हमने ये समझा है कि अरबी के अंदर जो सिफ्त होती है वो फॉलोवर होती है, और फॉलोवर लीडर के बाद आता है। तो जब यहाँ पर ये लीडर पहले है तो जो जो सिफ्त होगा वो बाद में आएगा, बस हमने इसका ख्याल रखना है। तो ये तरतीब यहाँ पे क्या हो जाएगी? उर्दू में तर्जुमे में तो हम पहले लिख देंगे सेब मज़ेदार फल है, लेकिन जब अरबी में तर्जुमा करेंगे तो हम यहाँ पे ख्याल रखेंगे कि अत्तुफ़ाहु लज़ीज़तुन फ़ाकिहतुन ना हो, सेब अत्तुफ़ाहु फ़ाकिहतुन लज़ीज़ा हो। वाज़ेह हो गई ये बात? यानी सेब फल मजेदार है। सेब मज़ेदार फल है, ठीक है। बस इतनी बात जहन में रखें कि अरबी के अंदर जो सिफ्त होती है वो हमेशा मौसूफ के बाद आएगी, मौसूफ से पहले सिफ्त नहीं आती अरबी में।
آپ یہاں دیکھیں ساری مثالوں میں تاجر غنی بعد میں، مدرس جدید جدید بعد میں، فاکہۃ لذیذہ لذیذہ بعد میں، طائر صغیر، لغت سہلہ، تمام کے اندر آپ کو یہی نظر آئے گا کہ جو صفت ہے وہ بعد میں آ جائے. واضح ہو گیا؟ یعنی موصوف پہلے ہیں. جی استاد جی بالکل. ٹھیک ہے چلیں آگے چلتے ہیں. جی بھائی سعید. استاد جی یہ لکھا ہوا ہے العربیۃ لغۃ جمیلۃ، عربی خوبصورت زبان ہے. عربی خوبصورت زبان ہے، بالکل صحیح ہے، بہترین. ٹھیک ہے اب وہ چیزیں واضح ہو گئی ہوں گی تو ہم انشاءاللہ اس کو عمار دہراتے نہیں ہیں. ٹھیک ہے جی آگے. عمار طالب مجتہد. ہوں استاد جی مجتہد کا کیا معنی مجتہد ہوگا؟ کہتے ہیں محنتی کو، ہارڈ ورکنگ. اچھا یعنی عمار ایک محنتی طالب علم ہے. بالکل صحیح. محمود طالب کسلان، اور محمود یہ اس استاد کا جی عکس ہے، نالائق، مجتہد کا عکس ہے. وہ ایک یعنی محنتی، نالائق طالب علم ہے. ہاں نالائق کہہ لیں یا سست کہہ لیں. ٹھیک ہے سست کہہ لیں، کسلان کا سست ترجمہ طالب. سے سست ہوتا ہے. تو عمار جو ہے وہ محنتی طالب علم ہے اور محمود سست طالب علم. ٹھیک ہے چلیں بہترین. جی بھائی عزیز انتا. من انت. جی جی من انتا، یہ کون ہے؟ نہیں من انتا. آپ کون انت ہیں؟ آپ کون آپ ہیں؟ کو، ہاں آپ کون ہو یا تم آپ کون کون ہے؟ ہو. انا طالب، میں طالب علم. میں طالب علم ہوں. ٹھیک ہے. انت طالب، انت انت طالب جدید. جی کیا یہ طالب علم نیا ہے؟ نہیں انتا انتا. نہیں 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 نہیں. انت انت کیا کیا میں کیا طالب، آپ، کیا کیا تم، آپ ہاں کیا تم، کیا تم طالب علم نئے ہو؟ نئے ہو؟ کیا تم نئے طالب علم ہو. طالب علم ہو، کیا کیا تم نئے تم طالب علم ہو؟ نئے طالب علم ہو. جی نام انا طالب جدید، ہوں میں نیا طالب علم ہوں. ہاں نام، جی ہاں میں نیا طالب علم ہوں. ٹھیک ہے اب یہاں پہ کیا کمبینیشن کا ہے موصوف صفت کا دونوں جملوں میں؟ اس میں کہاں ہے انت طالب جدید؟ طالب جدید جو ہے، طالب جدید. ٹھیک ہے طالب طالب کیا جو ہے وہ موصوف ہے. موصوف ہے اور جدید اس کی صفت ہے. ٹھیک ہے نیچے بھی ایسے ہی ہے. بالکل بہترین، موصوف بالکل صحیح. طالب موصوف ہو گیا، جدید اس صفت ہے. کی صفت ہو گئی. بہترین. چلیں جی آگے چلتے ہیں. اب یہ بات واضح ہو گئی یہاں تک الحمدللہ. چلیں آگے چلتے ہیں. اب دیکھیں یہ اگلی جو تمرین ہے، اب آگے تمارین آ رہی ہیں. یہ بیسک تھا ہمارا جز اول میں. درس جی 9 کے 2 جز ہیں. پہلا بھی ہم نے یہ دیکھ لیا کہ یہاں پر ہم نے موصوف صفت کا آغاز کیا ہے. موصوف صفت میں ہم نے یہ سمجھ لیا کہ صفت بعد میں آتی ہے موصوف کے، اور موصوف لیڈر ہوتا ہے، صفت اس کے تابعدار ہوتی ہے. اسی طریقے سے صفت ہمیشہ ہر حال میں موصوف کو فالو کرتی ہے. ٹھیک ہے اب دیکھیں کچھ جملے یہاں پہ بہت آسان سے سادہ سے جملے ہیں. 3 منٹ دے رہا ہوں، آپ لوگ اس کو اچھے سے ایک دفعہ گو تھرو کر لیں اور پھر میں انشاءاللہ باری باری ریڈنگ اور ٹرانسلیشن کرواؤں گا. سب ساتھی ایک دفعہ دیکھیں. ایک کچھ جملے آمنے سامنے ہیں، اس کو ذرا دیکھ لیے گا. یہ آمنے سامنے
جی استاد. جی سب کا مکمل ہو گیا. جی استاد جی. چلیں جی ٹھیک ہے. جملہ اولا بھائی رفاقت. محمد طالب قدیم. محمد پرانا طالب. محمد پرانا طالب علم. ٹھیک ہے ماشاء اللہ بہترین. جی بھائی سعید جملہ ثانیہ. استاد جی ذالک رجل مدرس جدید، کیا وہ آدمی نیا مدرس یا نیا استاد ہے؟ ٹھیک ہے. لا ہوا طبیب جدید، نہیں وہ ڈاکٹر نیا ہے. نہیں وہ ایک نیا ڈاکٹر ہے. نیا ڈاکٹر ہے. ٹھیک ہے نیا ڈاکٹر ہے. نہیں وہ ایک نیا ڈاکٹر ہے. بالکل صحیح. اب یہاں پہ کہاں ہے کمبینیشن؟ موصوف صرف کہاں پر ہے دونوں جملوں میں؟ استاد جی مدرس جدید ہے، طبیب جدید ہے. بالکل صحیح احسن کر. جی جملہ ثالثہ بھائی عزیز. حاذا درس سہل، یہ سبق آسان ہے. اچھا دیکھیں دوبارہ ترجمہ کریں. یہ آسان حاذا سبق ہے استاد. درسن سہل. حاذا درس سہل، جی یہ آسان سبق. یہ سبق یہ آسان سبق ہے. یہ آسان. دیکھیں دونوں میں تھوڑا سا آسان. فرق ہے. اگر میں کہتا ہوں یہ سبق آسان ہے تو جملہ ہوگا حاذت درسو. میں کہہ رہا ہوں یہ سبق حاذت درسو اور پھر میں خبر دے رہا ہوں سہلن آسان ہے. لیکن یہاں پہ ہم یہ پڑھ رہے ہیں حاذا یہ درسن سہلن آسان سبق. بات دونوں کی کم و بیش قریبی ہوتی ہے لیکن چونکہ ابھی ہم بالکل کوشش کر رہے ہیں کہ لفظ بلفظ صحیح ترجمہ سیکھ لیں اس لیے ہم اس کا احتیاط کریں گے. ٹھیک ہے بہترین. جی بھائی رفاقت جملہ رابعہ. عباس تاجر شہیر. جی عباس جی عباس میں تاجر اور شہیر. تاجر شہیر. موصوف ہے، صفت اس کی شہیر ہے. بالکل صحیح بالکل صحیح. عباس مشہور تاجر ہے. ٹھیک ہے عباس مشہور تاجر ہے. بہترین. جی بھائی سعید. جی بھائی سعید. اچھا بھائی عزیز آپ کر لیں. بلال مہندس کبیر، بلال مہندس کبیر. جی ترجمہ. کبیر رومال مہندس انجینئر کو بڑا کہتے ہیں نا انجینئر سر. ہے. انجینئر. جی ہاں انجینئر ہاں. جی. بلال ایک بڑا انجینئر ہے. بلال ایک بڑا انجینئر ہے. ٹھیک ہے بلال انجینئر مہندس کبیر. بلال ایک بڑا انجینئر ہے. جی بھائی سعید. انجینئر. استاد جی میرا نمبر ہے. جی جی آپ کر لیں. استاد جی اس کو تھوڑا سا بڑا کر دیں گے. بڑا کر دوں. جی استاد میرا نمبر ہے. استاد جی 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 آپ کر لیں. استاد جی آواز نہیں آ رہی آپ کو. جی جی آپ کر لیں بھائی سعید. یہ استاد جی ہے الانکرۃ لغۃ صعبۃ. اچھا یہ لفظ ہے الانکلیزیت. الانکلیزیت. استاد جی انگلستان ہو گیا نا. نہیں یہ ہو گیا انگریزی. انگریزی زبان. ٹھیک ہے الانکلیزیت انگریزی. لغت صعبۃ کیا ہے؟ یعنی استاد جی صعبۃ استاد جی کیا مانا ہے؟ صعبہ مشکل. یعنی مشکل زبان ہے. ہاں انگریزی ایک لغت مشکل زبان صعبۃ ہے. لغت صعبہ مشکل زبان ہے. ٹھیک ہے اب دیکھیں یہاں پہ ترجمہ کبھی کبھار ہم یوں بھی کر سکتے ہیں انگریزی زبان مشکل ہے. بات تو صحیح ہے لیکن وہ ترجمے کے اعتبار سے بات جو ہے نا وہ غلط ہو جائے گی. تو یہاں پہ ترجمہ ہم یوں کریں گے الانکلیزیہ انگریزی لغت صعبۃ مشکل زبان. لغت صعبۃ. چلیے استاد جی جی میں اتنا سمجھ گیا ہوں جی جی کہ جب ہم عربی میں کریں گے استاد جی تو پہلے لغت آئے گا، موصوف. صعبۃ بعد میں آئے گا. جب اردو کریں گے تو استاد جی پہلے صعبۃ ہوگا، لغت کا معنی بعد میں بالکل آئے گا. پہلے صفت آتا ہے. پہلے صفت آ جائے گی اردو میں. ٹھیک ہے بہترین. جی بھائی رفاقت.
انت رجل غنی لا انا رجل فقیر، جی کیا تم امیر آدمی ہو؟ نہیں، میں غریب آدمی ہوں۔ احسنت، انت رجل فقیر غنی لا انا رجل فقیر، احسن، ٹھیک ہے بھائی عزیز۔ انت مدرس قدیم، جی کیا انت مدرس قدیم، قدیم، کیا یہ نہیں انت یہ تو حاضہ ہوتا ہے نا، انتا کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ تم، تم، ٹھیک ہے، انتا کا مطلب ہے تم۔ کیا تم، ہوں ہاں کیا تم مدرس قدیم، یہ استاد قدیم ہے؟ نہیں دیکھیں یہ نہیں آئے گا نا، کیا نہیں ہاں یہ نہیں کیا آئے گا، تم کیا تم پرانے استاد، استاد جی ہاں کیا تم، نہیں جی پرانے استاد ہو؟ جی بھائی عزیز آپ کریں، دوبارہ کریں انت مدرس قدیم، جی۔ کیا تم پرانے استاد ہو؟ کیا تم پرانے استاد ہو؟ پرانے بالکل استاد ٹھیک، ہو؟ آپ کیا جواب دے لا، رہے ہیں؟ لا نہیں، انا مدرس جدید، نہیں میں نیو ٹیچر ہوں، ہاں نہیں میں نیا استاد ہوں، میں نیو نیا ٹیچر استاد ہوں۔ ہوں، انت مدرس قدیم، کیا تم پرانے استاد ہو، کیا تم پرانے ٹیچر ہو؟ لا نہیں، انا مدرس جدید، نہیں میں نیا استاد ہوں، ٹھیک ہے جی بھائی سعید۔ اچھا استاد جی، اگر اس کو جی جی مونس کریں گے تو ہم کہیں گے ہاں انتی مدرستن قدیمتن۔ بالکل، انتا کی استاد جی جگہ انتی ہو جائے گا، اگر ہم اس کو مدرسن کی جگہ مونس میں کریں مدرس، گے، جی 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 ایسے ہی ہوگا، بالکل صحیح کہہ رہے ہیں آپ، انتی مدرسۃ اچھا قدیمۃ، احسنت، بالکل ایسے ہی ہے۔ اچھا استاد جی، احامد طالب کسلان، جی احامد، کیا حامد سست طالب علم ہے؟ لا ہوا طالب مجتہد، نہیں وہ محنتی طالب علم ہے۔ کیا حامد سست طالب علم ہے؟ طالب کسلانو، لا نہیں وہ نہیں وہ محنتی طالب علم، محنتی طالب علم ہے۔ بالکل صحیح، ٹھیک ہے احسن۔ اچھا استاد جی، یہ شہیر ان کا کیا مطلب تھا؟ عباس شہیر استاد جو کہتے ہیں شہیر مشہور، میرے تھوڑے مشہور، مشہور، اچھا جی بھائی رفاقت۔ جی القاہرۃ مدینۃ کبیرۃ، جی قاہرہ بڑا شہر ہے۔ قاہرہ بڑا شہر ہے، بالکل صحیح، مدینۃ کبیرہ، قاہرہ بڑا شہر ہے، ٹھیک ہے جی ماشاءاللہ بہترین، سمجھ میں آگے سب کو واضح ہو گیا، آگے چلیں، جی امید ہے جی آسان ہوگا انشاءاللہ، یہ نیا کانسیپٹ ہے لیکن انشاءاللہ آسان ہوگا۔ اچھا دیکھیں اگلی جو مشق ہے نا وہ کچھ یوں ہے کہ یہ خالی جگہ آپ کو دکھ رہی ہیں، تو یہ کہہ رہے ہیں کہ ضع فی الفراغ فی الجمل الآتیۃ نعتا مناسبا، کہہ رہے ہیں ضع کا مطلب کیا ہے؟ یہ پیچھے جملہ آ چکا ہے کئی دفعہ، ضع فی یعنی استاد جی الفراغ، امر ہے کہ ہاں واضح بالکل کرو، امر ہے، ضع کا مطلب ہوتا ہے رکھنا، یعنی ٹھیک ہے، تو ضع رکھو، فی الفراغ خالی جگہ میں کیا رکھو، فی الفراغ کیا رکھو، نعتا مناسبا، فی الجمل فی الجمل، مناسب صفت یعنی صرف رکھو، صرف ٹھیک ہے، نعت مناسب صفت، صفت صحیح ہے، مناسب ضع فی نعت الفراغ رکھو۔ نعتا مناسبا، آنے والے جملوں میں جو درمیان میں بات ہو رہی ہے اس کا مطلب ہے آنے والے جملوں میں جو خالی جگہ ہیں ان میں کیا رکھو، نعتا مناسبا، مناسب صفت رکھو، مناسب کا لفظ اس لیے رکھا ہے تاکہ صرف تو ہم کچھ بھی لگا سکتے ہیں نا، لیکن وہ جملے کا سینس بھی بن رہا ہو، وہاں پہ بات سمجھ بھی آ رہی ہو، ٹھیک ہے، تو اس کو ہم ذرا دیکھ لیتے ہیں کتنے اچھا جملے، استاد جی، جی جی، استاد جی نعت مانا صفت ہو گیا، استاد جی وہ موصوف کو کیا تھا؟ اس معنوت، کو ہم کہتے ہیں منعوت، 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 منعوت میں یہاں لکھ دیں، منعوت۔ ٹھیک ہے منعوت، اگلی جو مشق ہے اس میں منعوت لگانا ہوگا، یہاں پہ ہم نے یہاں دیکھیں منعوت موجود ہے، خدیجۃ طالبۃ، العربیۃ لغۃ، خالد تاجر، العصفور طائر، ان سب میں منعوت یعنی موصوف موجود ہے، اس کی صفت لگانی ہے ہم نے، ٹھیک ہے، چلیں بھائی رفاقت، جملہ اولا، خدیجۃ طالبۃ مجتہدۃ، احسنت، خدیجۃ طالبۃ مجتہدۃ، اب دیکھیں ہم نے یہاں پہ خیال رکھا کہ جب موصوف مؤنث ہے تو یہ بھی مؤنث ہو جائے،
ٹھیک ہے بالکل صحیح. جی بھائی عزیز جملہ ثانیہ. خالد خالد تاجر غنی. خالد تاجر غنی. جی ترجمہ. ہاں خالد ایک بڑا تاجر ہے. خالد مالدار. غنی کہتے ہیں مال. مالدار. بڑا جو ہوگا وہ مالدار. کبیر ہو جائے گا. کبیر. مالدار تاجر. ٹھیک ہے. ٹھیک ہے بہترین. جی بھائی سعید. جی بھائی سعید. استاد جی تھوڑا سا اس کو بڑا کریں گے. اچھا استاد جی العربیۃ لغۃ. بالکل صحیح ہے. العربیۃ لغۃ. سالن. لغۃ. جی بتائیں. العربیۃ لغۃ جی جی. سہل. سہلن. سہلن کہہ سکتا ہوں میں. نہیں استاد جی نہیں سہلۃ. سالتن یہاں ہوگا. پہ کیا ہو جائے سالتن. گا سہلتن. ٹھیک ہے. مؤنث معنی ہے. دونوں کا ایک ہی ہے. سہلن اور سہلتن دونوں کا مطلب ایک ہی ہے. آسان. سالن. لیکن یہاں پہ ترکیب غلط ہو جائے گی. کیا ترجمہ ہوگا؟ یہ استاد جی عربی آسان زبان.